बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरे मोहतरम नाज़रीन कराम, कभी आपने गौर किया है कि हम में से बहुत से लोग दरूद पाक की फ़जीलत सुनते हैं, इसकी बरकतों के वाक़यात पढ़ते हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम सुनते ही मोहब्बत का इजहार भी करते हैं, लेकिन फिर भी हमारी ज़ुबान पर दरूद पाक की कसरत क्यों नहीं होती? आखिर वो कौन सी रुकावट है जो इंसान को फैज़ दरूद से महरूम कर देती है? क्या मसरूफ़ियत इसकी वजह है? क्या वक्त की कमी इसकी वजह है? या फिर हमारी ज़िंदगी में कोई ऐसी गफलत दाखिल हो चुकी है जिसकी वजह से दिल चाहने के बावजूद ज़ुबान दरूद पाक की तरफ नहीं जाती? हकीकत ये है कि दरूद पाक सिर्फ़ चंद अल्फाज का नाम नहीं, ये मोहब्बत है, ताल्लुक़ है, निस्बत है और हमारे आका व मौला हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अपने दिल को जोड़ने का एक अजीम ज़रिया है। अल्लाह ताला कुरान करीम में इरशाद फरमाता है कि बेशक अल्लाह और उसके फ़रिश्ते नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजते हैं। ऐ ईमान वालों, तुम भी उन पर दरूद व सलाम भेजो। ज़रा गौर कीजिए, जिस अमल का ज़िक्र खुद अल्लाह ताला ने फरमाया, जिस अमल में फ़रिश्ते शरीक और जिसके ज़रिए एक मुसलमान अपने महबूब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अपनी निस्बत मजबूत करता है, अगर हम उसी अमल से दूर हो जाएं तो उससे बड़ी महरूमी और क्या हो सकती है। लेकिन सवाल फिर वही है, फैज़ दरूद से महरूमी की सबसे बड़ी वजह क्या है? इसकी एक बहुत बड़ी वजह गफलत, दिल की गफलत। हम दुनिया के कामों के लिए वक्त निकाल लेते हैं, मोबाइल के लिए वक्त है, सोशल मीडिया के लिए वक्त है, गुफ्तगू के लिए वक्त है, दुनिया की खबरें जानने के लिए हमारे पास वक्त है, लेकिन जब दरूद पाक पढ़ने की बात आती है तो हम कहते हैं बाद में पढ़ लेंगे। ये बाद में कभी आज नहीं बनता और आज कभी कल में बदल जाता है। फिर इंसान को एहसास ही नहीं होता कि उसकी ज़ुबान कितने ऐसे अल्फाज बोल रही है जिनका कोई फ़ायदा नहीं, लेकिन वही ज़ुबान जो दरूद पाक के लिए इस्तेमाल हो सकती थी खामोश रह जाती है। मेरे मोहतरम नाज़रीन कराम, हमें ये समझना होगा कि दरूद पाक पढ़ने के लिए किसी ख़ास वक्त का इंतज़ार ज़रूरी नहीं। आप चल रहे हैं, दरूद पाक पढ़ सकते हैं। आप सफ़र कर रहे हैं, दरूद पाक पढ़ सकते हैं। आप घर में काम कर रहे हैं तो भी दरूद पाक पढ़ सकते हैं। आप इंतज़ार कर रहे हैं, दरूद पाक पढ़ सकते हैं। आपका मोबाइल हाथ में है, दरूद पाक पढ़ सकते हैं। यानी मसला वक्त की कमी का नहीं, मसला तरजीह का है। हम जिस चीज़ को अहम समझते हैं इसके लिए वक्त निकाल लेते हैं, और जिस चीज़ को दिल में अहमियत नहीं देते उसके लिए वक्त हमेशा कम पड़ जाता है। यहाँ एक बात बहुत आम है, कभी कभी इंसान दरूद पाक की बरकत चाहता है लेकिन दरूद पाक के साथ ताल्लुक़ नहीं बनाता। वो चाहता है कि परेशानी दूर हो जाए, रिज़्क़ में बरकत हो जाए, दिल को सुकून मिल जाए, मुश्किलात आसान हो जाए, मगर दरूद पाक को सिर्फ वजीफ़ा समझ लेता है। हालांकि दरूद पाक का सबसे खूबसूरत पहलू मोहब्बत है। जब एक मुसलमान नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजता है तो उसे अपने दिल से ये एहसास पैदा करना चाहिए कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं आपसे मोहब्बत करता हूँ, आपकी उम्मत में होने को अपने लिए एजाज़ समझता हूँ और आपकी सुन्नत को अपनी ज़िंदगी का रास्ता बनाना चाहता हूँ। ये एहसास दरूद पाक को सिर्फ ज़ुबान का अमल नहीं रहने देता बल्कि दिल का ताल्लुक़ बना देता है, और यही ताल्लुक़ इंसान की ज़िंदगी बदल सकता है। एक और बड़ी वजह जिसकी वजह से लोग दरूद पाक के फैज़ से महरूम रहते हैं वो है गुनाहों पर इसरार और तौबा से गफलत। ये बात समझना ज़रूरी है कि हम सब ख़ताकार हैं, कोई इंसान गुनाह से मुकम्मल तौर पर पाक नहीं, लेकिन फ़र्क ये है कि एक इंसान गुनाह के बाद शर्मिंदा होकर अल्लाह पाक की तरफ लौट आता है, जबकि दूसरा गुनाह को मामूल बना लेता है और दिल में नदामत भी ख़त्म हो जाती है। इसीलिए अगर आप चाहते हैं कि दरूद पाक आपकी ज़िंदगी में नूर बने तो सिर्फ ज़ुबान को दरूद पाक का आदी ना बनाएं, बल्कि दिल को भी तौबा का आदी बनाएं। जब गुनाह हो जाए तो फ़ौरन इस्तिग़फ़ार करें, अल्लाह पाक से माफ़ी मांगें, फिर दरूद पाक पढ़ें।
کیونکہ اصل مقصد صرف الفاظ کی تعداد بڑھانا نہیں بلکہ اپنے دل کو پاکیزہ راستے کی طرف لے جانا ہے۔ ایک اور رکاوٹ ہے دنیا میں حد سے زیادہ مشغولیت۔ ہماری زندگی میں اتنی آوازیں داخل ہو چکی ہیں کہ دل کی آواز سنائی نہیں دیتی۔ موبائل کی نوٹیفیکیشن، ویڈیوز، پیغامات، خبریں، گفتگو، مصروفیات، ان سب کے درمیان دل کو اپنے رب کی یاد اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت کے لیے خاموشی کا ایک لمحہ بھی نہیں ملتا۔ کبھی ایک تجربہ کیجیے، صرف 5 منٹ کے لیے موبائل ایک طرف رکھ دیں، خاموش بیٹھیں اور آہستہ آہستہ درود پاک پڑھیں۔ آپ محسوس کریں گے کہ چند لمحوں بعد دل کی کیفیت بدلنے لگتی ہے، کیونکہ دل کو دنیا کی ہر چیز سے زیادہ اپنے خالق کی یاد اور اپنے محبوب نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت کی ضرورت ہے۔ اور ایک بہت خطرناک محرومی یہ ہے کہ انسان درود پاک کو صرف مشکل وقت کے لیے مخصوص کر دے۔ جب پریشانی آئے تو درود پاک پڑھا، جب بیماری آئے تو درود پاک پڑھا، جب کوئی کام رک جائے تو درود پاک پڑھا، لیکن خاموشی کے دنوں میں بھول گئے۔ یہ محبت کا مکمل تقاضا نہیں۔ محبت یہ ہے کہ انسان خوشی میں بھی یاد کرے اور غم میں بھی، آسانی میں بھی یاد کرے اور مشکل میں بھی، تنہائی میں بھی یاد کرے اور لوگوں کے درمیان بھی۔ اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہماری زندگی میں درود پاک کا نور رہے تو ہمیں اسے اپنی روزمرہ زندگی کا حصہ بنانا ہوگا۔ اس کے لیے ایک بہت آسان معمول بنایا جا سکتا ہے۔ مثلاً صبح آنکھ کھلنے کے بعد کچھ دیر درود پاک پڑھیں، نمازوں کے بعد کچھ وقت نکال لیں اور درود پاک پڑھیں۔ رات کو سونے سے پہلے بستر پر بیٹھیں اور خاموشی کے ساتھ، ادب کے ساتھ درود پاک پڑھیں، اور دن کے دوران جب بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا مبارک نام آئے درود و سلام پیش کریں۔ آہستہ آہستہ یہ عمل عادت بن جائے گا، پھر ایک وقت آئے گا کہ دل خود درود پاک کی طرف متوجہ ہونے لگے گا، اور یہی اصل کامیابی ہے۔ میرے محترم ناظرین کرام، ایک سوال اپنے دل سے ضرور پوچھیں، اگر آج ہماری زبان سے دنیا کی باتیں کم کر دی جائیں اور درود پاک کی کثرت کر دی جائے تو ہماری زندگی میں کیا تبدیلی آ سکتی ہیں؟ ہم شاید اس کا مکمل اندازہ بھی نہیں کر سکتے، لیکن ہمیں یہ ضرور یاد رکھنا چاہیے کہ درود پاک اللہ تعالیٰ کے ہاں ایک عظیم عمل ہے، اور احادیث میں اس کی بے شمار فضیلتیں بیان ہوئی۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، قیامت کے دن میرے سب سے زیادہ قریب وہ شخص ہوگا جو مجھ پر سب سے زیادہ درود پاک بھیجنے والا ہوگا۔ اب ذرا اس منظر کو تصور کیجئے، وہ دن جب انسان کو اپنے اعمال کی فکر ہوگی، وہ دن جب ہر شخص اپنی نجات کے بارے میں پریشان ہوگا۔ اس دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قریب ہونے کی خواہش ہر عاشق رسول کے دل میں ہوگی۔ تو کیا ہم آج سے اپنی زبان کو درود پاک کا عادی نہیں بنا سکتے؟ کیا ہم آج سے اپنے دل میں محبت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم زندہ نہیں کر سکتے؟ کیا ہم اپنی زندگی میں چند لمحے ایسے مقرر نہیں کر سکتے جن میں دنیا سے کٹ کر صرف درود و سلام پڑھیں؟ درود پاک کی کثرت کا مطلب یہ نہیں کہ آپ دنیا کے کام چھوڑ دیں، بلکہ مقصد یہ ہے کہ دنیا کے کام کرتے ہوئے بھی دل کو اللہ تعالیٰ کی طرف اور آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت سے قائم رکھیں۔ اور شاید سب سے بڑی محرومی یہ نہیں کہ انسان درود پاک کم پڑھتا ہے، سب سے بڑی محرومی یہ ہے کہ اسے درود پاک کی قدر ہی محسوس نہ ہو۔ اگر آپ کے دل میں آج یہ خیال پیدا ہوا کہ مجھے بھی درود پاک کی کثرت کرنی چاہیے، تو یہ خیال ضائع نہ ہونے دیں۔ آج سے ایک چھوٹا سا معمول شروع کریں، اپنی استطاعت کے مطابق درود پاک پڑھیں، تعداد سے زیادہ پابندی کو اہمیت دیں۔ ایک دن بہت زیادہ پڑھ کر کئی دن چھوڑ دینے کی بجائے روزانہ تھوڑا تھوڑا پڑھیں، لیکن مستقل پڑھیں، اور ساتھ ساتھ اپنی زندگی میں سنت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جگہ دیں۔ اپنے اخلاق بہتر کریں، والدین کے ساتھ حسن سلوک کریں، لوگوں کے حقوق ادا کریں، جھوٹ، غیبت اور ظلم سے بچیں، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت صرف زبان کے الفاظ کا نام نہیں، محبت کا تقاضا بھی یہ ہے کہ انسان اپنی زندگی کو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات کے مطابق بنانے کی کوشش کریں۔ آخر میں بس اتنا یاد رکھیں، ہم دنیا کی محبت میں جتنا وقت لگاتے ہیں وہ کبھی ہمیں مکمل نہیں کرتی۔
لیکن اللہ پاک کی یاد اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت دل کو وہ سکون دے سکتی ہے جس کی تلاش میں انسان پوری زندگی بھٹکتا رہتا ہے۔ اسی لیے آج اپنے دل سے ایک عہد کریں، میں درود پاک کو اپنی زندگی کا حصہ بناؤں گا۔ جب زبان بے مقصد باتوں میں مصروف ہو اسے درود سے مصروف کریں۔ جب دل پریشان ہو اللہ پاک کی طرف رجوع کریں۔ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا مبارک نام آئے محبت سے درود و سلام پیش کریں۔ اور جب کبھی دل کہے کہ بعد میں پڑھ لوں گا تو فوراً خود سے کہیں کہ نہیں ابھی، کیونکہ معلوم نہیں کہ اگلا لمحہ ہماری زندگی میں ہو یا نہ ہو۔ اللہ تعالیٰ ہمیں کثرت سے درود و سلام پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سچی محبت کرنے اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت پر چلنے اور قیامت کے دن آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی قربت نصیب ہونے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔